फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सुनते ही मोदी की टांगें कांप गईं। ट्रंप ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को अमेरिका दौरे की दावत दी। मोदी ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ का सामना न करने के लिए दावत कबूल नहीं की। अमेरिकी जरीदे ब्लूमबर्ग का ट्रंप मोदी कॉल पर रिपोर्ट में इंकशाफ, लिखा कि मोदी को खदशा था ट्रंप फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात न करवा दे। मजीद देखा 17 जून को ट्रंप मोदी की 35 मिनट फ़ोन पर बात हुई। ये फ़ोन कॉल अमेरिका भारत ताल्लुकात में टर्निंग पॉइंट साबित हुई। तनाव भरी टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद ही अमेरिका भारत ताल्लुकात में तल्खी आई। तनाव की एक झलक उस वक्त सामने आई जब अमेरिकी सदर ने भारतीय मईशत को मुर्दा करार दिया। ट्रंप दौर में पाकिस्तान खुश और भारत परेशान है। पाकिस्तान ट्रंप के साथ अपने पत्ते दुरुस्त तरीके से खेल रहा है। अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ आसानी से तिजारती मुआहदा कर लिया। पाकिस्तान के पास दुनिया के सबसे बड़े सोने और तांबे के ज़खायर हैं। ट्रंप की मोदी सरकार को पक्की ना, अमेरिकी सदर का टैरिफ मामले पर मुज़ाकरात से इनकार। कहा जब तक रूस से तेल खरीदने का मामला हल नहीं होता बातचीत नहीं होगी। मामले के हल तक अमेरिका और भारत के दरमियान तिजारती मुज़ाकरात शुरू नहीं होंगे। अमेरिका ने भारतीय मसनूआत पर 50% टैरिफ आयद कर रखा है। अमेरिका और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ने लगी। नई दिल्ली के टैरिफ के जवाब में अमेरिकी असलहा और तैयारियों की खरीदारी का मंसूबा रोक दिया। रॉयटर्स का दावा, वज़ीर दिफा राजनाथ का दौरा अमेरिका भी मनसूख। 3 अरब 60 करोड़ डॉलर्स मालियत के जासूसी तैयारों समेत बड़े दिफाई मुआहदों पर दस्तखत होना थे। भारत ने रॉयटर्स की रिपोर्ट को गलत करार दे दिया। भारतीय वजारत दिफा के मुताबिक रिपोर्ट मन घड़त और झूठ पर मबनी है। भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों का इबरतनाक अंजाम, अफगान सरहद से दरअंदाजी नाकाम बना दी। बलोचिस्तान के जिला योप में 33 ख्वारिश हलाक। ISPR के मुताबिक 7 और 8 अगस्त की दरमियानी शब संबाजा के इलाके में पाक अफगान सरहद के जरिए दरअंदाजी की कोशिश की। भारतीय प्रॉक्सी ग्रुप फतनल ख्वारिश के एक बड़े गिरोह की नकल हरकत का सिराग लगाया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और मौसर कार्रवाई की। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद व धमाका खेज मवाद बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस हर कीमत पर सरहदों के इत्तफा के लिए पुरअज़्म। भारत की सरपरस्ती में दहशतगर्दी फैलाने की हर साजिश नाकाम बनाई जाएगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का कामयाब कार्रवाई पर पाक फौज को खिराज तहसीन। कहा कि बहादुर अफवाज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खात्मे मिला दिया। मादरे वतन के दिफा में पाक फौज की जुर्रत, महारत और बरवक्त कार्रवाई काबिल फ़ख्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम फोर्सेस के साथ खड़ी है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। गजा पर सिहोनी फौज के कंट्रोल की साजिश अय्यां, इस्राइली सिक्योरिटी काबीना ने शर्मनाक मंसूबे की मंजूरी दे दी। गजा जंग के खात्मे के लिए 5 निकात तजवीज़। गजा पर इस्राइली सिक्योरिटी का कंट्रोल, हमास को गैर मुसल्लह करना, जिंदा और मुर्दा तमाम हवालियों की तजवीज़। गजा को असले से पाक और सिविल इंतजामिया का क़याम भी शामिल। सिहोनी मंसूबे से लाखों फ़लस्तीनियों के दरबदर होने का खदशा। इस्राइली आर्मी चीफ के कब्जे के प्लान की मुखालफत। सिक्योरिटी काबीना अरकान के साथ सख्त करार। सिहोनी आर्मी चीफ अयाल ज़मीर ने कब्जे को जारहाना इकदाम करार दिया। कहा नए प्लान पर अमल दरामद से 10 लाख फ़लस्तीनी बेदखल होंगे। ऑपरेशन हुआ तो 20 जिंदा यरगमालियों की वापसी मुश्किल होगी। इस्राइली फौज थक चुकी, मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आलमी बिरादरी का इसराइल के गजा कब्जे की मनसूबाबंदी पर सख्त रद्द-ए-अमल। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का इसराइली फैसले पर तशवीश का इज़हार। गजा शहर का कंट्रोल संभालने का ऐलान खतरनाक इक़दाम करार दे दिया। कहा इसराइल बैनुल-अक़वामी कानून की पासदारी करे। गजा, मगरबी किनारा और मशरक़ी यरूशलेम फ़लस्तीनी सरज़मीन का हिस्सा हैं। जर्मनी ने इसराइल को हथियारों की फ़राहमी बंद कर दी। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक रम्स कहते हैं मौजूदा हालात में इसराइल को दिफाई सामान नहीं दे सकते। अरब लीग की इसराइल के गजा पर दोबारा कब्जे की मंसूबे की मसम्मत। कहा कि मंसूबा गजा को इसराइली कंट्रोल में लाने और शहरियों को जबरन बेदखल करने का है। आलमी बिरादरी भी इसराइली इक़दाम के खिलाफ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की गजा पर गैर कानूनी कंट्रोल के फैसले की मजम्मत। कहा फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ पहले से जारी तबाहकुन जंग में खतरनाक इजाफा होगा। गजा में फौरी कार्रवाइयों की तोसी पहले से मौजूद इंसानी बहरान को मज़ीद संगीन करेगी। पाकिस्तान खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत का इरादा करता है, जिसका दारुल-हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। आलमी बिरादरी गजा तक इंसानी इमदाद की फ़राहमी यकीनी बनाने के लिए फौरी मुदाखलत करे।
تحریک انصاف کو پارلیمنٹ میں بڑا جھٹکا، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نااہلی کے بعد ڈی نوٹیفائی، آرٹیکل 63 کے تحت سینٹ رکنیت ختم کر دی گئی۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی خالی قرار، سینٹ سیکریٹریٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ عمر ایوب اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے فارغ، اسپیکر کا نوٹیفیکیشن، پی ٹی آئی سے اپوزیشن لیڈر کا چیمبر واپس لے لیا گیا۔ عمر ایوب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور فنانس کمیٹی سے بھی ڈی لسٹ۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے نااہل قرار دیے جانے کے بعد پی ٹی آئی کے 7 ارکان سے قائمہ کمیٹی کی ممبرشپ بھی واپس۔ زرتاج گل بطور پارلیمانی لیڈر اور احمد چٹھا ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے سے بھی فارغ۔ اپوزیشن لیڈر کے لیے اپوزیشن اور اسپیکر کے درمیان مشاورت کا عمل دوبارہ شروع ہوگا۔ ثانیہ 9 مئی کے مزید 2 مقدمات کا ٹرائل مکمل، عدالت آج حتمی بحث کے بعد فیصلہ سنائے گی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کی کوٹ لکھپت جیل میں سماعت۔ جناح ہاؤس کے قریب پولیس کی گاڑیاں جلانے کے مقدمے کا ٹرائل مکمل، یاسمین راشد اور شاہ محمود قریشی سمیت 19 ملزمان کا ٹرائل ہوا۔ تھانہ شادماں نذر آتش کیس کا جیل ٹرائل بھی مکمل، یاسمین راشد، عالیہ حمزہ اور صنم جاوید سمیت 26 ملزم شامل۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی ملاقات۔ بلاول بھٹو کی وزیراعظم سے ان کے کزن میاں شاہد شفیع کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ مرحوم کے بڑے بھائی جاوید شفیع سے بھی ٹیلی فون پر اظہار افسوس کیا۔ رکنی قومی اسمبلی آصفہ بھٹو اور سینیٹر شیری رحمان بھی بلاول بھٹو کے ہمراہ تھی۔ ملاقات میں ساگدار عطا اللہ تارڑ اور رانا ثناء اللہ بھی موجود تھے۔ مارکہ حق میں پاکستان نے بیانیے کی جنگ میں کامیابی حاصل کی۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا دشمن کو واضح پیغام دیا کہ ایوان اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہے۔ فیک نیوز کے خلاف پارلیمنٹ کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ فیک نیوز اور مس انفارمیشن عالمی سطح پر ایک اہم چیلنج ہے۔ وزارت اطلاعات میں ڈیجیٹل کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ فیک نیوز اور مس انفارمیشن کی روک تھام کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ وفاقی وزیر خواجہ آصف فضائی حدود کی بندش پر تفصیلات سامنے لے آئے۔ مارکہ حق کے بعد فضائی حدود کی بندش پر رپورٹ قومی اسمبلی میں پیش کر دی۔ تحریری جواب میں کہا کہ تمام بھارتی طیاروں کی پاکستانی حدود کے استعمال پر پابندی لگائی۔ ایئرپورٹس اتھارٹی کو 4 ارب 10 کروڑ روپے خسارہ ہوا۔ پاکستان کے اقدام سے یومیہ 100 سے 150 بھارتی طیارے متاثر ہوئے۔ بھارت نے بھی پاکستان کے لیے اپنی فضائی حدود بند کر دیں۔ قومی خود مختاری اور دفاع کو معاشی مفاد پر مقدم تصور کیا جاتا ہے۔ وطن عزیز کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ سندھ اسمبلی کے ارکان کی تنخواہوں اور مراد میں اضافے کا بل منظور۔ وزیر قانون سندھ ضیاء النجار نے بل ایوان میں پیش کیا۔ ایوان نے شکوار بل کی منظوری دے دی۔ اپوزیشن ارکان نے بھی بل کی مخالفت نہیں کی۔ ایوان میں سندھ بورڈز آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن ترمیمی بل بھی پیش۔ سیالکوٹ میں ایک بارش سے تبدیلی آ گئی۔ برستے بادلوں سے شہر ندی نالوں میں تبدیل، ہر جانب پانی ہی پانی، شہر کا حلیہ بگڑ گیا۔ علاقے تالاب کا منظر پیش کرنے لگے، سڑکیں زیر آب، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ نوشہرہ کے برساتی نالوں میں طغیانی نظام پور کاہی خواڑ میں کئی گالیاں نالے میں پھنس گئیں۔ خواتین اور بچوں سمیت 8 افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ بارشوں کا سلسلہ اب بھی رکا نہیں۔ 14 اگست سے ملک میں بارشوں کے نئے سلسلے کی پیشگوئی۔ بارش برسانے والی ہواؤں کا نیا سلسلہ ملک میں داخل ہوگا۔ بالائی کے پی، بالائی پنجاب اور خطہ پوٹوہار میں بارش متوقع۔ جنوبی پنجاب کے بعض علاقوں میں بھی بارش کا امکان۔ بارشوں کے باعث شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ بالائی علاقوں میں بارشوں کے باعث لینڈ سلائڈنگ کا بھی خطرہ ہے۔ پاکستان کا یوکرینی صدر کے دعوے پر باضابطہ وضاحت طلب کرنے کا اعلان۔ ہفتہ وار بریفنگ میں ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، زیلنسکی کی جانب سے یوکرین جنگ میں ملوث ہونے کا الزام مسترد کرتے ہیں۔ یوکرینی حکام نے پاکستان سے رابطہ کر کے الزام سے متعلق کوئی بات نہیں کی۔ کوئی قابل تصدیق شواہد پاکستان کی فراہم نہیں کیے گئے ہیں۔ مسلح افواج نے سرحدوں کی حفاظت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا خصوصی بچوں کے ساتھ مارکہ حق تقریب سے خطاب، کہا طاقت اتحاد اور انصاف کے لیے ڈٹ جانے میں ہے۔ معاشرے کے ہر فرد
خصوصاً کمزور طبقے کا تحفظ ضروری ہے۔ خصوصی بچوں کے ساتھ جشن آزادی منانا اعزاز ہے۔ خصوصی بچوں کی وزیر اعلیٰ سندھ کے ہمراہ مزار قائد پر حاضری۔ پاکستان نے بھارت کو بدترین شکست دی، مارکاہٹ کی فتح کے بعد جشن آزادی کا الگ ہی رنگ ہوگا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، کہا سندھ بھر میں جشن آزادی کی تقریبات روزانہ کی بنیاد پر جاری ہیں۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ 1 سے 14 اگست تک یوم آزادی پر پروگرام کا آغاز ہو چکا، بہت چیلنجز آئے اور بہت قربانیوں کے بعد پاکستان ملا ہے، زندہ قومیں آزادی کے دن کو مناتی ہیں۔ فیلڈ مارشل کا ٹارگیٹ ملک کو ایشین ٹائیگر بنانا ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ ایف پی سی سی آئی کے پیٹرن ان چیف ایس ایم تنویر کی پریس کانفرنس، کہا ہم نے اپنے ملک کی معیشت کو کھڑا کرنا ہے، ہم سب نے بہت اچھے طریقے سے بزنس کمیونٹی کا کیس لڑا، فیلڈ مارشل سے 2 سے 2.5 گھنٹے ملاقات ہوئی، ہم نے بزنس کمیونٹی کے مسائل بارے آگاہ کیا، میٹنگ میں فیلڈ مارشل خود سب کچھ لکھتے رہے، ہم ٹیکس دینا چاہتے ہیں، جو ٹیکس نہیں دے گا ہم اس کے ساتھ نہیں۔ راہل گاندھی نے نریندر مودی کی دھاندلی کو بے نقاب کر دیا، کہا کہ اگر الیکشن کمیشن الیکٹرانک ووٹر لسٹ جاری کر دے تو کانگریس ثابت کرے گی کہ نریندر مودی ووٹ چوری کر کے ملک کے وزیر اعظم بنے۔ 25 سیٹوں پر دھاندلی کر کے مودی بھارت کے وزیر اعظم بنے ہیں۔ ہمارے جلسوں میں ہزاروں لوگ آئے لیکن ووٹ نہیں ملے، یہ ناممکن ہے۔ ایران میں ٹرین پٹری سے اتر گئی، 30 مسافر زخمی، مسافروں کو ٹرین سے باہر نکال لیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حادثہ جنوبی ایرانی صوبے کرمان میں پیش آیا ہے۔